محمد والي محمد صلوات. سلام عليكم ما شاء الله سلام عليكم ما شاء الله محمد والي محمد صلوات. जो मर तो सकता है लेकिन बदल नहीं
वो कौन
फरमान दिया है। अरे बाबा ने मेरे कत्ल का फरमान दिया है। वो बोले जवानी का तेरे देख के आ याद आ गई अकबर की जवानी हमें ए भाई मुतासिफ तेरे अंजाम पे है लेता है जवानी में अबस नारे जा ताकत भी है कुदरत भी है हम शक्ले नबे
अरे पर वो तो नहीं कत्ल किया करते किसी, अरे पर वो तो नहीं कत्ल किया करते किसी को। तू कोर है जालिम नजर आवे तुझे क्यों, वो देख न बेरोते हैं दरिया पे खुले। जालिम ने कहा मुझको नहीं खौफे पया, और एक तेख तले दोनों को बिठलाया, एक तेख तले दोनों को बिठलाया, सर उनके न झुकने दिए सजदे में खुदा। अरे सर काटा बड़े भाई का छोटे को, अरे सर काटा बड़े भाई का छोटे को, और सर पास रखा लाश को दरिया में। दो बंद की सहमत। अरे सर पास रखा लाश को दरिया में, अरे भाई के गले का जो लहू खाक, उल्फत से बरा दए कलहू जोश में आ। अरे तब जोड़ के हाथ उसने ये हारिस को सुनाया, पूछूं ये लहू कुर्ते से तलवार झुका, अरे लौटूं बड़े भाई के लहू में जोर, अरे लौटूं बड़े भाई के लहू में जो तो नागा गजब तैश से हारिस ये। अरे बस लौट चुके उठो के सर काटूं, उठ बैठा कहा अच्छा गला काट हमा। अरे सर काट के दरिया में जो तन सर काट के दरिया में जो तंडा, मुर्दे ने कहा पूरे हुए दिल के रा, अरे ए नहर मुझे भाई के लाशे से मिला दे। मुर्दे ने कहा पूरे हुए दिल के रा, अरे नहर मुझे भाई के लाशे से मिला दे। वो कौन दो यूसुफ है। तमाम मोमिनीन जो आज की मजलिस में शरीक हैं और जो भी किसी न किसी हवाले से ख़ास तौर पर आले बा के फ़र्श अज़ा से जुड़े रहे हैं, और वो तमाम मरहूमीन जो आज हम में नहीं हैं और जिनकी बहुत कंट्रीब्यूशन है आले बा के हवाले से, उन तमाम मरहूमीन की दर्जात की बुलंदी के लिए और आप सब के मरहूम की दर्जात बुलंदी के लिए एक आवाज़ बुलंद नारा है सलवात का सहारा। ज़्यादा ज़हमत कलाम नहीं दूंगा, 8 या 10 मिनट आपके साथ। अपने बरादर और शायर अहले बैत जनाब कलीम ज़फ़र, उनके कुछ चंद अशआर से अपने कलाम का आगाज़ करूंगा। यकी की ज़द पे ज़माने के सब गुमा होंगे, यकीन की ज़द पे ज़माने के सब गुमा होंगे, शहादतों के मज़ामीन गर बयां होंगे। हुसैनियत से है खायफ इसीलिए दुनिया, हुसैनियत से है खायफ इसीलिए दुनिया, इस आईने में तो चेहरे बहुत आया होंगे।
और यकीनन ये हमारी और आपके दिल की आवाज़ है कि गमे हुसैन से है सारा एतबार अपना, गमे हुसैन से है सारा एतबार अपना, गमे शब्बीर के निशान होंगे। अगरचे कतरा बकतरा हैं आज अश्के अज़ा, अगरचे कतरा बकतरा हैं आज अश्के अज़ा, मगर बरोज़े शिफ़ात ये बेकरा होंगे, मगर बरोज़े शिफ़ात ये बेकरा होंगे। नशेबे दश्ते बला में कटा है सर जिसका, नशेबे दश्ते बला में कटा है सर जिसका, फराज़ेदार तलक उसके कारवां होंगे। एक आवाज़ बुलंद नारे सलवात। ये मातम की सदा जिंदा रखेगी, ये मातम की सदा जिंदा रखेगी, हमें करबो बला जिंदा रखेगी, ये मातम की सदा जिंदा रखेगी। मैं दुनिया से चला जाऊंगा लेकिन, मैं दुनिया से चला जाऊंगा लेकिन, मुझे शहर की अज़ा जिंदा रखेगी, ये मातम की सदा जिंदा रखेगी। अज़ा शबीर की मरने न देगी, अज़ा शबीर की मरने न देगी, दुआए सैयदा जिंदा रखेगी, दुआए सैयदा जिंदा रखेगी। कफन के साथ रख देना लहद में, कफन के साथ रख देना लहद में, मुझे खाके शिफा जिंदा रखेगी, मुझे खाके शिफा जिंदा रखेगी। जो चाहो जिंदगी आओ नजफ में, अरे जो चाहो जिंदगी आओ नजफ में, अली की खाके पा जिंदा रखेगी, अली की खाके पा जिंदा रखेगी। ये मातम की सदा
जिंदा रखे सलवार। मर्सी के तसलसल में मसाइब के हवाले से चंद बंद समातों की नजर है। एक बार दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। कूफे में घिर गए मुस्लिम के शाहजादे, कूफे में गिर गए हैं मुस्लिम के शाहजादे। कोई जरा ये जाकर अब्बास को बता दे कूफे में घिर गए हैं मुस्लिम के शाहजादे। जाने दे हम को जालिम हारिस से बोले बचे, फिरते हैं मारे मारे दो दिन से भूखे प्यासे, सर काटने से पहले सर काटने से पहले गए हैं मुस्लिम के शाहजादे। लगते थे जब तमाचे माँ को पुकारते थे, खस्ता था जब सितम गए कहते थे रो के बचे, अरे जालिम हमारी कोई जालिम हमारी कोई तकसीर तो बता दे कूफे में गिर गए मुस्लिम के शाहजादे। दिल पर असर है इतना अब्बास की वफा का, ख्वाहिश बड़े की है वो कुर्बान पहले होगा, अरे छोटा ये चाहता है छोटा ये चाहता है पहले वो सर कटाए कूफे में गिर गए हैं मुस्लिम के शाहजादे। मुसलम की थी वसीयत
वो मेरे लाडले हैं। आफत पड़ी है सी मुझसे, शह ने लकब दिया था औलाद पर उसी की, आया है वक्त कैसा जो चाहे घड़कियां दे, जो चाहे घड़कियां दे, जो चाहे वो सजा दे। कूफे में गिर गए हैं मुस्लिम के शाहजादे, ढूंढूं यही कहीं हैं उनसे भी बदल लूंगा। हाकिम ये कह रहा था इनाम उसको दूंगा, अरे गाजी के भानजों को, गाजी के भानजों को जो कैद करके ला दे। कूफे में गिर गए हैं मुस्लिम के शाहजादे। दुरूद पढ़ें मोहम्मद वाले मोहम्मद। क़िबला तशरीफ़ ले आए, दो से तीन अशआर समाअतों की नज़र हैं। खुर्रा रहा है अकबर सीने उसे लगाओ, खुर्रा रहा है अकबर सीने से लगाओ, मेहमान को हमारे, मेहमान को हमारे खैमे में लेके आओ। खुर्रा रहा है अकबर सीने से लगाओ, खुद याद होगा उसको पानी था उसने रोका, खुदार वो बहुत है शर्मिंदा हमसे होगा। प्यासे हैं सारे बच्चे उसको ना ये बताओ, खुर्रा रहा है अकबर सीने उसे लगाओ। मैं बिला किसी ताखीर दरख्वास्त करूंगा मौलाना जनाब रजा दाऊदानी साहब से कि वो मजलिस अज़ा से खिताब फरमाएं।
محمد و آل محمد. بعض بیماروں کے لیے خاص دعا کی التماس آئی ہے، پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے بحق کے محمد و آل محمد، بحق کے بیمار کربلا، تمام بیماروں کو خصوصیت کے ساتھ جو مورد نظر ہیں شفاء کاملہ اور عاجلہ نصیب فرما. ایک مرتبہ درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد. واہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتجبین المنتخبین المیامین لا سیما علی الامام المنتظر والحجۃ الثانی عشر الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. واللعنۃ الدائمۃ الباقیۃ علی اعدائہم اجمعین من یوم ظلمہم الی قیام یوم الدین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی وجلنی خالصا لوجهك الكريم یا اللہ. صلوات علی محمد و آل. اما بعد، فقد قال اللہ سبحانہ و تعالی فی القرآن الحکیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صلوات علی محمد و آل. وقاران محترم، سود و زیان، نفع نقصان، اس عنوان کے لیے سورہ مبارک والعصر کا انتخاب کیا گیا اور مسلسل آپ اس کو سماعت فرما رہے ہیں. یہ قرآن مجید کا سورہ نمبر 103 ہے. تیسرے عالم نے قسم کھا کر کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، کہ زمانے کی قسم تمام کے تمام انسان خسارے میں. اور پھر اس کے پاس استثناء بیان کیا گیا جو ایکسیپشنل کلاوز ہے، کہ یہ ہیں جو استثناء کے ساتھ خسارے سے باہر ہیں، یہ گھاٹا اٹھانے والے نہیں ہیں. یہ جو پروردگار عالم نے قسم کھائی ہے، تو آپ ذرا غور فرمائیے، زمانے کی قسم. یہ زمانے کی قسم کھا کر پروردگار عالم کیا چاہتا ہے؟ ظاہر کہ متوجہ کرنا چاہتا ہے کہ جو بات کہی جا رہی ہے اسے روا روی میں نہ لیا جائے. ایک بہت اہم بات ہے کہ جو بیان کی جا رہی ہے. کئی مرتبہ قسم کھائی جاتی ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ سامنے والے کو اپنی صداقت کا یقین دلایا جائے. ہم آپس میں کبھی قسم کھاتے ہیں تو اس کا مقصد یہی ہوتا ہے، بھائی خدا کی قسم کیسا ہوا تھا اور ویسا ہوا تھا، یا خدا کی قسم ایسا ہو جائے گا، یا حضرت ابو الفضل عباس کی قسم. تو مقصد کیا ہوتا ہے؟ مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو بات میں کہہ رہا ہوں اس کی صداقت پر میں اتنی بڑی ہستی کو گواہ بنا کر پیش کر رہا ہوں. یعنی یہ مت سمجھنا کہ یہ بات غلط ہے، مگر کیا پروردگار عالم کے باب میں اس بات کا امکان ہے؟ وہ جس سے زیادہ سچا کوئی ہو نہیں سکتا، وہ اگر قسم کھا رہا ہے تو اس لیے نہیں کہ احتمال کیس موجود ہے کسی کے ذہن میں، مگر پروردگار عالم بھی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کے ذریعے سے بات کی اہمیت کی طرف ذہنوں کو متوجہ کیا جائے، کہ انسان سمجھے کہ جو بات کہی جا رہی ہے وہ غیر معمولی اہمیت کی حامل ہے، اسی وجہ سے یہ قسم کھائی جا رہی ہے، اس کو گواہ کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے. اور یہ پروردگار عالم نے قرآن مجید کے اندر کوئی ایک مقام پر نہیں کیا، کتنے ہی مقامات ہیں کہ جہاں پر پروردگار عالم نے قسم کھائی ہے. اور جب پروردگار عالم قسم کھاتا ہے تو آپ دیکھیے، اس کے ذریعے سے رزق سخن تقسیم ہوتا ہے. یعنی یہ جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں اس پر آپ توجہ کیجئے گا کہ پروردگار عالم نے سورج کی قسم کھائی، چاند کی قسم کھائی، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، سورج کی قسم، اس کی روشنی کی قسم، گرم وقت کی قسم، والقمر اذا تلاها، چاند کی قسم. اب آپ غور فرمائیے کہ یہ سورج اور چاند یہ کس اعتبار سے قسم کے لائق ہو گئے؟ خدا سے بلند تو کوئی نہیں ہو سکتا،
लेकिन परवरदिगार आलम इनकी अहमियत की वजह से कसम खा कर मुतवज्जे कर रहा है कि ना इनको कम अहम समझना कि जिसकी मैं कसम खा रहा हूँ, ना उस बात को कम अहम समझना कि जिसे जवाब कसम के तौर पर बयान कर रहा हूँ। ये दोनों बातें कि जिसकी कसम खाई जा रही है वो सीधी सी बात है कि वो गैर अहम तो नहीं हो सकता, वो भी अहम अपने जिनसी के अंदर मुमताज होगा। यहाँ मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँ कि एक बहुत बड़ी मुश्किल का हल मिल जाता है, और वो क्या कि क्या खुदा के अलावा भी किसी की कसम खाई जा सकती है या नहीं। ये खुद अपनी जगह पर एक मारेकद और आरा मसला है, इल्मे कलाम में भी और इल्मे फिका में भी। इल्मे फिका में इसका ताल्लुक बनता है इस बात से कि इसको जायज करार दिया जाए या नाजायज करार दिया जाए, और इल्मे कलाम में इसका ताल्लुक बनता है इस बात के साथ कि कहीं ये शिर्क तो नहीं। तो हैरान कुन बात यह है कि आपको इस हवाले से ऐसे नुक्ता नज़र मिलेंगे, ख़ासतौर पर मसलन मैं बहुत खुलकर अर्ज करूँगी जो सलफ़ी नुक्ता नज़र है वहाबियत, वहाँ पर इल्म कलाम की भी ये बहस है। वो कहते हैं कि नहीं जनाब, ना फ़कत ये कि जायज़ नहीं है, ये तो फ़िक़्ही मसला बना, बल्कि वो कहते हैं कि शिर्क है अगर खुदा के अलावा किसी और की कसम खाई गई तो ये शिर्क है। और इंसाफ की बात यह है कि कुरान मजीद में खुदा ने जितनी कस्में खाई हैं वो शिर्क शिकन हैं, शिर्क की हिमायत में तो नहीं हो सकती। अब अगर परवरदिगार आलम अपने अलावा किसी और की कसम खा रहा है तो क्या खुदा शिर्क को सपोर्ट कर रहा है? जाहिर है कि परवरदिगार आलम का अपने अलावा किसी और की कसम खाना इस बात का ऐलान है कि यह शिर्क नहीं है। परवरदिगार को पसंद है कि किसी की अहमियत को दूसरों के सामने उजागर किया जाए। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। वशम से वजुहा, सूरज की कसम, उसके गर्म वक्त की कसम, चांद की कसम जब वो पीछे पीछे आए, और इसी तरीके से परवरदिगार आलम ने सितारे की कसम खाई कि वन नज में एजा हवा। मगर सितारा अगर आप गौर कीजिए तो चांद तो अपनी जिन्स के अंदर बहुत मुमताज़ हैसियत रखता है, सूरज उसका एक इम्तियाज़ है, यानी और जितने भी दीगर प्लैनेट्स हों, सैारे हों, उनके अंदर जो भी मामलात हों, हमारे सामने तो एक ही सूरज है, हमारे सामने तो एक ही चांद है, तो उसका इम्तियाज़ बहुत नुमाया है। मगर सितारे तो बहुत सारे हैं, तो परवरदिगार आलम ने जब सितारे की कसम खाई है तो उसके साथ इज़ा लगाया कि हर सितारे की कसम नहीं। परवरदिगार आलम फरमाता है वन नज्म इज़ा हवा, सितारे की कसम जब वो किसी खास आस्ताने की तरफ टूट कर गिर रहा हो। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो जाहिर है कि उसके ज़रिए से सितारे का भी इम्तियाज समझ में आ गया और उस आस्ताने की अहमियत भी वाजे हो गई। अब आप देखेंगे कि इसके अलावा परवरदिगार आलम ने दिन की कसम खाई है, रात की कसम खाई है, वन नहार एजा तजल्ला वल्लैल एजा यक्षा, तो रात की भी कसम है, दिन की भी कसम है। परवरदिगार आलम ने ज़माने के साथ साथ मकान की भी कसम खाई है, ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिल्लुन बिहाज़ल बलद, की अजीब बात है कि फिर उसके बाद हमें ज़र्फ़ के साथ मज़रूफ़ की अहमियत का भी समझ में आता है कि परवरदिगार फरमाता है कि हरगिज़ नहीं, ऐसा नहीं है जो तुम समझ रहे हो, मैं कसम खाता हूँ इस शहर मक्का की, मगर उसकी वजह क्या है कि वह अंत हिल्लुन बिहाज़ल बलद, शहर की खसूसियत यह है कि उसमें ए हबीब आपका वजूद मौजूद है। तो हमें समझ में आता है कि शहर इस वजह से मुबारक है कि मुस्तफ़ा मौजूद है, काबा इसलिए मुबारक है कि मुर्तज़ा मौजूद है। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। यानी यह बात भी अपनी जगह पर वाकई काबिल तवज्जो है कि परवरदिगार आलम ने कसमें तो खाई हैं, और फिर उसके बाद हजरत उस्ताद मोहतरम अल्लामा तालिब जौहरी साहब अल्लाह मकाम वो याद आए, उन्होंने कुरान मजीद में एक कसम है, यानी पहले तो ज़रा उस लफ्ज़ को सुन लीजिए जो कुरान मजीद में, ये सूरह हिजर के अंदर परवरदिगार आलम ने कौम लूत का तस्करा करते हुए एक अजीब अंदाज इख्तियार किया, लअम्रुका। देखिए अरबी में कसम के लिए लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है, जैसे अभी मैंने आपके सामने कहा उक्सिमु, ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद, तो ये उक्सिमु का लफ्ज़ जो है वो कसम ही के लिए। कभी आप देखेंगे कि वाव इस्तेमाल होता है, इस वाव को कहते हैं वावे कसम, इल्म नहव के अंदर वावे कसम एक आमिल है, यानी ये वो आमिल नहीं है कि जो अमलियात करता है, ये अरबी के अतबार से यानी एराब जो आपको नज़र आते हैं तो एराब किसी न किसी अमल के नतीजे में
قبولیت حاصل کرتے ہیں. تو یہ واو جو ہے وہ واو قسم, اور یہ حرف جر اس کے بعد آ جاتا ہے کہ جس کے اوپر یہ داخل ہو. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ واللیلے, تو اللیلے کے نیچے جو زیر آپ کو نظر آ رہا ہے یہ اس واو کی وجہ سے, واللیلے ذا یخشا والقمر والشمس. تو کبھی واو واو قسم ہوتا ہے, کبھی با بائے قسم ہوتا ہے, اور بائے قسم کو سمجھنا تو بہت آسان ہے. اس لیے کہ مولا کا جملہ آپ سب کے حافظے میں ہے, فستو بے رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. تو اس میں قسم کا لفظ کہاں ہے؟ فستو کامیاب ہو گیا, فوز فائز ہونا, یہ تو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے کامیابی کے لیے. تو فستو میں کامیاب ہو گیا. رب الکعبہ, کعبہ آپ جانتے ہیں رب, پروردگار عالم کے لیے استعمال ہوا. مگر یہ قسم کا مطلب کہاں سے آیا؟ قسم کا مطلب آیا اس با سے, فستو بے رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. تو یاد رکھیے گا برادران عزیز کہ کبھی واو قسم ہوتا ہے, کبھی بائے قسم ہوتا ہے, کبھی تائے قسم ہوتا ہے. واللہ ہے اللہ کی قسم, باللہ ہے اللہ کی قسم, تلّہ ہے یہ بھی اللہ کی قسم, لا اقسم بحاذ البلد اقسم, قسم کھانے کے لیے استعمال ہونے والا لفظ ہے. اسی طریقے سے ایک اور حرف ہے لام, اس کو کہتے ہیں لام قسم, وہ تاکید کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور کبھی قسم کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. تو یہ قرآن مجید کا 15 سورہ ہے, سورہ ہجر, کہ جہاں پروردگار عالم نے اس لام قسم کو استعمال کیا. لعمرک, یہ پیغمبر اکرم سے خطاب, اور اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اے حبیب آپ کی زندگی کی قسم, اے حبیب آپ کی زندگی. دیکھیں کبھی جو جس سے پیار کرتا ہے محبت کرتا ہے, کبھی عظمت کے اظہار کے لیے قسم کھائی جاتی ہے, کبھی محبت کے اظہار کے لیے قسم کھائی جاتی ہے. آپ بھی اپنے بچوں کو کبھی کہتے ہیں نا تمہارے سر کی قسم, تمہارے سر کی قسم. تو یہ کیا ہے؟ یہ محبت کا اظہار ہے. یقین جانیے یہاں پر لعمرک کہہ کر, اور میں آپ کی خدمت میں عرض کروں تفسیر طبری, اگر آپ دیکھیں یہ وہی طبری ہیں کہ جن کی تاریخ بہت مشہور ہے, ان کی تفسیر بھی بہت مشہور ہے. یعنی یہ مسلک تشیع پر نہیں ہے, شیعہ علماء میں ان کا شمار نہیں ہوتا, مگر یہ اتنی اہم شخصیت بن گئے کہ ان کی تاریخ بھی بہت زیادہ ریفر ہوتی ہے, ان کی تفسیر بھی بہت زیادہ ریفر ہوتی ہے, اور یہ خود اپنی جگہ پر فقہ کے ایک امام بھی ہیں. اتنا معروف نہیں ہے ان کا مسلک فقہ کے اعتبار سے, جیسے فقہ حنفی ہے, شافعی ہے, مالکی ہے, حنبلی ہیں, اسی طریقے سے امام طبری یہ خود اپنی ایک فقہ کے امام بھی ہیں. یعنی ان کے اپنے فقہی نظریات بھی ہیں جو برادران اہل سنت کے علماء اس سے واقف ہیں, عوام تو ظاہر ہے کہ نہیں جانتے لیکن علماء ان کے واقف ہیں. تو یہ ان کی جو تفسیر ہے اس کے بارے میں بعض علماء اہل سنت جو قرآنیات کا ذوق رکھتے ہیں ان کا جملہ ہے کہ جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر انسان کو میلوں پیدل سفر کر کے کہیں جانا پڑے تاکہ وہ اس تفسیر کا ایک نسخہ حاصل کر سکے تو یہ سفر رائے گا نہیں. یعنی یہ تو آج کا زمانہ ہے نا کہ جب ہر چیز واٹس ایپ پر اویلیبل ہے, پی ڈی ایف اویلیبل ہے, انٹرنیٹ پر بھی آپ جائیں گے تو تفسیر طبری نکل آئے گی, کئی ویب سائٹس ہیں کہ جن کے اوپر مل جاتی ہے. لیکن یہ کہ پہلے زمانے میں, بلکہ زیادہ پرانی بات بھی نہیں ہے, آج سے 15 پہلے تو لائبریریز کا رخ کرنا پڑتا تھا کسی تفسیر کو ریفر کرنے کے لیے, یا انسان خریدے تو اس کی اتنی افورڈیبلٹی ہونی چاہیے. تو یہ جو تفسیر طبری ہے, جس زمانے میں چھاپے خانے بھی نہیں تھے, پرنٹ بھی نہیں ہوتی تھی, تو پھر اس زمانے میں ظاہر ہے کہ استفادے کے لیے بہت سفر کرنا پڑتا تھا. تو یہ جملہ کہا جاتا کہ اگر میلوں پیدل سفر طے کر کے کہیں جانا پڑے صرف اس لیے کہ طبری کی تفسیر کو حاصل کیا جا سکے تو یہ سفر رائے گا نہیں ہے. اتنی اہمیت اس تفسیر کی ہے. اور اس کے اندر اسی آیت کے ذیل میں جو انہوں نے تفسیر لکھی ہے تو کیا سبسٹیٹیوٹ دیا کہ لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون. یہ تو پوری آیت ہو گئی. اے حبیب آپ کے سر کی قسم, یہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے بالکل عالم مستی میں ہے, نشے کے عالم میں, جو قوم لوط کا تذکرہ ہے, مگر پیغمبر اکرم کی قسم کھائی. وہاں پر انہوں نے, علامہ طبری نے جو سبسٹیٹیوٹ دیا وہ ہے وہ حیات کا یا محمد, واو قسم حیات کا, اے حبیب اے محمد آپ کی زندگی کی قسم, آپ کی جان کی قسم, آپ کی زندگی کی قسم. اور اس موقع پر علامہ طالب جوہری صاحب جو استاد محترم وہ یاد آئے,
उन्होंने बहुत प्यारा एक दफ़ा तबसरा किया था कि परवरदिगार आलम ने कसम खाई है किसकी, का पैगंबर अकरम की, का कि नहीं पैगंबर अकरम की नहीं, पैगंबर अकरम की पूरी जिंदगी की कसम, पैगंबर अकरम की पूरी जिंदगी की कसम। अच्छा क्या मतलब है इसका, तो पैगंबर अकरम की जिंदगी आप मुख्तलिफ फेजेस में तकसीम कर सकते हैं। पैगंबर अकरम हिजरत से पहले, हिजरत के बाद 23 बरस ऐलान रिसालत के बाद, फिर उन 23 बरसों को आप डिवाइड कर दीजिए कि 10 बरस हिजरत के बाद, 13 बरस हिजरत से पहले। तो क्या परवरदिगार आलम ने यह कहा कि ए हबीब आपकी जिंदगी के 10 बरसों की कसम जो हिजरत के बाद आपने गुजारे, ये नहीं कहा। क्या परवरदिगार आलम ने यह कहा कि ए हबीब आपकी जिंदगी के 13 बरसों की कसम कि जो आपने हिजरत से पहले मक्का में गुजारे, ये भी नहीं कहा। क्या परवरदिगार आलम ने यह कहा कि ए हबीब आपकी जिंदगी के 23 बरसों की कसम जो आपने ऐलान रिसालत के बाद गुजारे, कहा कि नहीं। क्या परवरदिगार आलम ने यह कहा कि ए हबीब 40 बरस से पहले की जिंदगी की हम कसम नहीं खाते, उसमें तो आप पता नहीं क्या क्या करते रहे, 40 बरस के बाद की जो आपकी जिंदगी है उसकी हम कसम खाते हैं, कहा कि नहीं। इतनी बेऐब है हयात मुस्तफा कि परवरदिगार उनकी जिंदगी को खानों में तकसीम नहीं करता कि इस दौर की कसम या उस दौर की कसम, का पूरी जिंदगी बेऐब है तो पूरी जिंदगी की कसम वह हयात का या मोहम्मद लामरों का, ए हबीब आपकी पूरी जिंदगी की कसम। तो जब पूरी जिंदगी बेऐब है और पूरी जिंदगी मिसाली है तो इस पूरी जिंदगी की कसम, और जब ऐसी जिंदगी है कि जो इस काबिल बन जाए कि परवरदिगार कसम खाए, तो उस जिंदगी के अंदर न गुना होगा, न सहव होगा, न खता होगी, न सहव होगा, न निसियान होगा, न हिजियान होगा। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक मरतबा और दुरूद भेज दें मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो आप देखिए बरादरान अजीज कि यहां पर परवरदिगार आलम ने जमाने की कसम खाई और जमाने को गवाह बनाया, और यह जमाना इंसान के लिए सरमाए की हैसियत रखता है। कल जो मैंने गुफ्तगू आपके सामने पेश की थी कि अगर नफा और नुकसान की बात हो रही है तो कोई तो सरमाया इंसान के पास हो कि जिसको वो इन्वेस्ट करे, और अगर वो उसको इन्वेस्ट करेगा तो फिर उसके बाद प्रॉफिट या लॉस की बात आ सकती है, या नफा या नुकसान। तो यहां पर इंसान के पास कौन सी चीज है कि जैसे बतौर सरमाया उसे दिया गया कि ये जमाना, वल असर, ये जमाना बतौर उमूमी भी बतौर खसूसी भी। परवरदिगार आलम ने उसे लायक कसम समझा और कहा कि जमाने की कसम यानी जमाना इस बात के ऊपर गवाह है। गवाही किस चीज के ऊपर दिलाई जा रही है कि इन्नल इंसाना लफी खुसरिन, के तमाम के तमाम इंसान खसारे में, यानी कोई भी फायदे में नहीं है। फिर उसके बाद इल्ला कहकर इस्तिस्ना किया। लेकिन बिरादरान अजीज जरा इस मंजिल पर रुकिए और देखिए कि यह सरमाया जो हमको दिया गया है ये कैसा है, ये जो सरमाया हमको दिया गया है ये कैसा है। इमाम फखरुद्दीन राजी, ये तफसीर कबीर के मौलिफ जिनका जिक्र पहले आया भी जमकशरी के साथ, उनकी बहुत मशहूर तफसीर है तफसीर कबीर। ये राजी कहलाते हैं इसलिए कि इनका ताल्लुक रह से, और रह वो इलाका है कि जिसको आप सब जानते हैं। रह का इलाका वही है कि जिसकी हुकूमत के लालच में उमर इब्ने साद ने करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुकाबले पर आना पसंद किया। ये रह का इलाका, ये तो इसकी एक मनफी शोहरत है कि इस हुकूमत के लालच में उमर साद ने इतना घिनौना जुर्म अंजाम दिया, वरना रह का इलाका इस एतबार से बहुत मुनफरिद भी है। रही के इलाके में यानी रह वाले जितने भी अफराद हैं उनको राजी कहा जाता है। और ये अपने नौजवान दोस्तों के लिए और बच्चों के लिए अर्ज कर रहा हूँ, ये राजी ज़ुआद वाला नहीं है, ज़े वाला, रे अलिफ ज़े और ये राजी। तो यहाँ के कौन कौन अफराद हैं, बहुत बड़ी बड़ी शख्सियात हैं कि जो यहाँ से वाबस्ता है। मसलन जनाब मोहम्मद इबन याकूब कुलैनी अर राजी, वो भी राजी, उनका भी ताल्लुक उसी इलाके से
تو ہماری احادیث کی کتابوں میں اہم ترین کتاب شمار کی جاتی ہے الکافی. تو الکافی کے تین حصے ہیں، اصول کافی، فروع کافی اور رضۃ الکافی. اس کے مؤلف کون ہے؟ مشہور شخصیت محمد ابن یعقوب کلینی. ان کا مزار کہاں پر ہے؟ بغداد. لیکن پیدا کہاں پر ہوئے تھے؟ رے. تعلق کہاں سے؟ رے سے. تو جو وہاں کا ہو اس کو راضی کہا جاتا ہے. شاہ عبد العظیم کتنی اہم شخصیت، یعنی امام زادے ہونے کے اعتبار سے بھی اور راوی ہونے کے اعتبار سے، اس لیے کہ ہمارے عقائد کے حوالے سے اہل علم جانتے ہیں کہ اصول دین کے حوالے سے جو ایک پورا خلاصہ معصوم نے بیان کیا ہے اس کو روایت کرنے والے شاہ عبد العظیم ہیں. اور ان کے لیے وہ جملہ ہے ان کی اہمیت کے لیے کہ من زار عبد العظیم فی الرے کمن زار الحسین فی الکربلا، کہ جس نے عبد العظیم کی زیارت کی رے میں اس نے حسین کی زیارت کی کربلا. تو کوئی اہمیت تو ہوگی، ظاہر کربلا کربلا ہے، جو اہم مقام ہوتا ہے اسی کے ذریعے سے کسی اور کی اہمیت کو سمجھایا جاتا ہے. تو یہ امام فخر الدین رازی، اور رازی کہلائے رے کی وجہ سے. مولانا اظہر حسن زیدی آل اللہ و مقامہ، وہ ایک جملہ کہا کرتے تھے، اور لائٹر نوٹ پر ہی رکھیے گا اس جملے کو، کہ مولانا اظہر حسن زیدی صاحب فرمایا کرتے تھے جب کبھی بھی کہیں انہیں تفسیر کبیر سے فضائل کا کوئی نقطہ بیان کرنا ہوتا، اس لیے کہ فخر الدین رازی کو کہا جاتا ہے امام المشککین، شک کرنے والوں کے امام، آسانی سے نہیں مانتے ہیں. اور اگر اہل بیت کی فضیلت کا کوئی نقطہ ہو تو بالکل نہیں مانتے. تو بہت ایکسیپشنل معاملات ہیں کہ جہاں پر انہوں نے اہل بیت کی فضیلت کو قبول کیا. تو جب کبھی ان سے فضیلت کا کوئی نقطہ مولانا حضرت حسن زیدی صاحب بیان فرمایا کرتے تھے تو وہ ان کے نام میں موجود رازی سے استفادہ کرتے تھے. تو کہتے تھے کہ رازی نے بڑی مشکل سے راضی ہو کر یہ لکھا ہے، بڑی مشکل سے وہ راضی ہوئے تب انہوں نے یہ جملہ لکھا ہے. تو یہ امام فخر الدین رازی یہ سورہ والعصر کی تفسیر میں یہ لکھتے ہیں کہ یہ جو زمانے کی قسم پروردگار عالم نے کھائی ہے، زمانہ کتنا اہم ہے اور زمانہ کیسا ہے، یہ مجھے سمجھایا ایک برف بیچنے والے نے. ایک برف بیچنے والے نے مجھے سمجھایا کہ زمانہ کیا ہے. کہ وہ کیا ہے، کیا بات تھی کہ جس سے انہوں نے اس بات کو کنسیو کیا؟ وہ فرماتے ہیں کہ ایک برف بیچنے والا برف بیچ رہا تھا اور یہ صدا لگا رہا تھا کہ ارحمو من یذوب راسو مالہی، رحم کرو، رحم کرو، اس پر رحم کرو کہ جس کا سرمایہ پگھل رہا ہے، اس پر رحم کرو. ارحمو من یذوب راسو مالہی، رحم کرو اس پر کہ جس کا سرمایہ پگھل رہا ہے. یعنی خریدنا ہے تو مہربانی کر کے خرید لو، اگر تم نہیں خریدو گے تو یہ میرا سرمایہ میرا انتظار نہیں کرے گا، یہ پگھل رہا ہے، یہ پگھل جائے گا. جس طریقے سے ہم لوگ جب ایم بی اے کر رہے تھے تو اس زمانے میں مجھے یاد ہے کہ وہ سمجھاتے تھے کہ کچھ ہوتی ہیں پیریشیبل آئٹمس. تو پیریشیبل آئٹم کبھی انتظار نہیں کرتی. کپڑا اگر آپ بیچنے کے لیے نکالیں تو ایسا تھوڑی ہے کہ آپ نے تھان دکان میں ڈسپلے پر لگا دیا تو آپ کو ڈر ہے کہ شام تک اگر نہیں بکا تو پگھل جائے گا، خراب ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے، یہ پیریشیبل تو نہیں ہے. یا آپ نے مکان بیچنے کے لیے نکالا تو گاہک اگر ایک مہینے تک نہیں آیا تو کیا آپ کا مکان پگھل جائے گا؟ ایسا نہیں ہے، جیسے کہ مکان پگھلتا نہیں ہے. اسی طریقے سے کوئی اور چیز ہے، آپ گھڑی بیچنے کے لیے نکالیں تو یہ تھوڑی ہے کہ اگر آپ کو گاہک نہیں ملا تو گھڑی دو دن کے اندر خراب ہو جائے گی، کیونکہ یہ پیریشیبل نہیں ہے. لیکن جو بیکری آئٹمز ہیں، جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں، اگر اس کا گاہک آپ کو نہیں ملا تو سیدھی سی بات ہے کہ اس چیز نے تو سڑ جانا ہے، یہ باقی تو نہیں رہیں گے. بالکل اسی طریقے سے برف کا معاملہ، یہ بھی پیریشیبل آئٹم ہے کہ اگر اس کا گاہک نہیں ملا تو سیدھی سی بات ہے کہ اس نے پگھل جانا ہے، اس نے باقی نہیں رہنا. وہ فرماتے ہیں کہ اس برف فروش نے مجھے سمجھایا کہ زمانہ کیا ہے، کہ جس طریقے سے برف اگر گاہک نہ ملے تو انتظار نہیں کرے گی، پگھل جائے گی، بالکل اسی طرح سے زمانے سے استفادہ نہ کیا تو زمانہ کسی کا انتظار نہیں کرتا. درود بھیجئے محمد و آل محمد. اور پھر اس کے بعد دوسری بات یہ کہ دیکھیے، اگر وقت پر صحیح فیصلہ نہ کر لیا جائے تو پھر انسان کے لیے جو چیز رہ جاتی ہے وہ پچھتاوے کے سوا اور کیا ہے؟ پھر تو ریگریٹ ہی ہے نا، پھر تو ریگریٹ ہی ہے. چاہے انسان زمانے کو کوستا رہے، زمانے کو برا بھلا کہتا رہے،
लेकिन ये कि बहरहाल फिर तो उसके बाद रिग्रेट ये स्टिच इन टाइम सेव्स नाइन क्यों कहा जाता है कि वक्त पर अगर एक टांका लगा दिया जाए तो बाद में नौ टांके नहीं लगाने पड़ते। सही वक्त पर एक टांका लगा दो तो ये उधड़ेगा नहीं, और अगर उसको उधड़ने से महफूज कर लिया तो बाद में नौ टांके नहीं लगाने पड़ेंगे। जख्म भी पहले मरहले में अगर सी दिया जाए तो जाहिर है कि वो और ज्यादा वर्स कंडीशन उसकी नहीं होगी, वरना फिर इंसान बाद में जमाने को कोसता रहे, जमाने को बुरा भला कहता रहे। और इसी में मुझे याद आया ये आठवें इमाम इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम, आठवें इमाम, ये शेर बहुत पढ़ा करते थे और असल इसकी नस्बत है जनाब अब्दुल मुत्तलिब से, मुंतल अमाल में शेख अब्बास कुम्मी अल्लाह मकामहू ने भी इसको लिखा। और वो क्या है ये शेर भी वाकई न फकत ये के सुनने वाला है बल्कि याद रखने वाला है, अरबी का ऑफकोर्स। यईबुन नासु कुल्लुहुम ज़माना वमा ले ज़मानेना ऐबुन सिवाना नईबो ज़मानन वल ऐबो फीना वलौ नतक ज़मानो बिना हजाना इन ज़ैबा यत्रुकु लहम ज़ैबिन वयाकुलु बाज़ुना बाज़न अयाना। क्या शेर है, क्या अशआर है। इमाम फरमाते हैं कि यईबुन नास, याईब निकला है ऐब से, ऐब लगाना, याईबुन नास कुल्लुहुम ज़मान, जिसको देखो इंसानों में से जिसको देखो वो जमाने को बुरा कहता है, जमाना खराब है, जमाना खराब है, जमाना खराब, जिसको देखो याईबुन नास कुल्लुहुम ज़माना, जिससे पूछो का जमाना बहुत खराब है, जमाना बहुत खराब। वमा ले ज़माने ना ऐबुन सिवाना, इमाम फरमाते हैं हक और इंसाफ यह है कि जमाने में कुल एक ऐब है कि उसके अंदर हजरत इंसान पाया जाता है। यही बुन्नास कुल्लुहुम ज़माना, जिसको देखो जमाने को बुरा कहता है। वमा ले ज़माने ना ऐबुन सिवाना, जमाने में कुल एक ऐब है कि उसके अंदर इंसान मौजूद है। नईबो ज़बानन वल ऐबो फीना, जमाने को बुरा कहते हो जबकि ऐब तुम्हारे अंदर होता है, तुम जमाने को बुरा कहते हो जबकि ऐब तुम्हारे अंदर होता है। वलौ नतक ज़मानो बिना हजाना, अगर जमाने को बोलने के लिए जबान मिल जाए तो हमारा मजाक उड़ाएगा, वो हमारा मजाक उड़ाएगा, वो हमारी तजहीक करेगा, वो हमारा इस्तेहजा करेगा। यही बुन्नासो कुल्लुहुम ज़माना, जिसको देखो जमाने को बुरा कहता है, जमाने का एक ऐब है कि उसके अंदर इंसान पाया जाता है। नईबो ज़मानन, हम जमाने को बुरा कहते हैं, वल ऐबो फीना, जबकि ऐब हमारे अंदर होता है। वलौ न तक ज़मानो बिना हजाना, अगर जमाने को बोलने के लिए जबान मिल जाए तो हमारा मजाक उड़ाएगा। आखिरी शेर इसका यह है, इन ज़ैबा यत्रुकु लहम ज़ैबिन, कि तुम कभी देखो भेड़िया सबको खाएगा अपने जैसे भेड़िए को नहीं खाएगा। तुम देखो भेड़िया चीर फाड़ कर बराबर कर देगा लेकिन कभी अपने जैसे किसी भेड़िए को नहीं खाएगा। इन ज़ैबा यत्रुकु लहम ज़ैबिन व याकुलु बाज़ुना बाज़न अयाना, और ये हजरत इंसान है जो दूसरे इंसान को खाने में भी कोई तकल्लुफ नहीं करता। ये इंसान का मामला, अब इंसाफन देखें तो वाकन बात तो कितनी गहरी है कि सही मानों में तो परवरदिगार आलम ने इसे एक नेमत के तौर पर, सरमाए के तौर पर दिया था, मगर जब सरमाए को इन्वेस्ट सही तरह से न किया जाए तो फिर उसके बाद पछतावा रह जाता है और जमाने के लिए कोसने बाकी रह जाते हैं कि जमाने को कोसो कि जमाना बुरा है, जमाना खराब है, जमाना बुरा। वल असर, परवरदिगार आलम फरमाता है कि मैं उसी जमाने की कसम खाता हूं जिसको तुम बुरा कहते हो, जिसको तुम कोसते हो। ये जमाना गवाह है इस बात के ऊपर कि इन्नल इंसाना लफी खुसरे, कि तमाम के तमाम इंसान खसारे में है। क्यों? इसलिए कि इनको इन्वेस्ट करने नहीं आया, इनको नहीं आया कि किस तरीके से अपने जमाने के सरमाए को ये इन्वेस्ट करें। वरना इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात, अगर ये ईमान ले आते, अगर ये अमल साले अंजाम देते, व तवासव बिल हक व तवासव बिस सब्र, और अगर ये हक का पैगाम दूसरों तक पहुंचाते और सब्र का पैगाम भी दूसरों तक पहुंचाते तो उसका नतीजा क्या निकलता कि ये जमाने के सरमाए का बेहतरीन मसरफ होता, सब नाकाम हो जाते ये कामयाब होता। और जब ये कामयाब होता तो कामयाबी का ऐलान कैसे करता कि सर पर जरबत लग जाए, खून बह रहा हो, दाढ़ी खून से खिजाब हो जाए, मगर लोग उसको जख्मी और शहीद समझ रहे हैं, उससे पूछो तो वो कहेगा फुस्तो बे रब्बिल काबा,
کہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، درود بھیجئے محمد و آل محمد. بہتے ہوئے خون کے باوجود وہ کامیاب کیسے ہو گیا؟ اس دنیا سے وہ مقتول جا رہا ہے، وہ کامیاب کیسے ہو گیا؟ کہ جب اس نے اس اصول کو سمجھ لیا تو پوری زندگی مرضی معبود کی، مرضی معبود کی مظہر بن گئی. پھر اس کے بعد کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ناکام ہو جائے، وہ کامیاب ہے. اب یہاں پر میں آپ سے پوچھتا ہوں برادران عزیز، کے پروردگار عالم نے کیا اس آیت کے اندر عدد کو ریلیونٹ قرار دیا؟ جواب ملے گا جی نہیں. پروردگار عالم نے عدد کی بات نہیں کہ کتنے لوگ کامیاب کتنے لوگ ناکام. ہاں یہ ضرور ہے کہ عام طور پر استثناء جب کیا جاتا ہے تو اکثریت میں سے اقلیت کا استثناء کیا جاتا ہے. پہلے ایک جنرل رول بیان کیا جاتا، پھر اس کے بعد اگر ایکسیپشنل کلاز ہے تو اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ جن کو ایگزمپٹ کیا جا رہا ہے دے آر ناٹ ویری بگ ان نمبر، ان کا نمبر بہت زیادہ نہیں ہے، ان کا نمبر کم ہے. اگر کم ہونے کے باوجود وہ کامیاب ہوں گے کہ جن کا تذکرہ استثناء کے طور پر کیا گیا ہے، ان کی تعداد شاید بہت زیادہ ہو کہ جو ناکام ہو گئے. اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ پروردگار عالم کی نظر میں عدد ریلیونٹ نہیں ہے، پروردگار عالم کی نظر میں تعداد ریلیونٹ نہیں ہے. پروردگار عالم جس چیز کو معیار قرار دیتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ اگر صفات موجود ہیں، آمنو و عملو الصالحات و تواصو بالحق و تواصو بالصبر، اگر یہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خسارے سے باہر ہے، اور اگر یہ نہیں ہے تو پھر خسارہ ہی خسارہ ہے، پھر نقصان ہی نقصان ہے، پھر زیاں ہی زیاں ہے. آپ نے غور فرمایا برادران عزیز، اگر ایسا ہے تو پھر دین کا معاملہ ہو یا کوئی اور معاملہ، کبھی بھی عدد کو دلیل کے طور پر پیش نہیں کیا جا سکتا کہ تعداد چونکہ وہاں پر زیادہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حق بھی وہیں ہوگا، کہ یہ معیار نہیں. حق کبھی بھی اس بنیاد پر پرکھا نہیں جا سکتا کہ تعداد کہاں پر زیادہ. میں نے کئی مرتبہ یہ بات گزارش کی، میں پھر عرض کرتا ہوں کہ یاد رکھیے گا، خاص طور پہ اپنے نوجوان دوستوں کے لیے، بزرگان کو میں کبھی مخاطب نہیں کرتا، میں اپنے نوجوان دوستوں کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ اگر عدد ہی سب کچھ ہوتا، تعداد ہی سب کچھ ہوتی، تو پھر انصاف سے مجھے بتائیے کہ جس زمانے میں ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو اکثریت کہاں پر تھی؟ اکثریت کہاں پر تھی؟ اکثریت تو نمرود کے ساتھ، مگر کیا نمرود کے ساتھ اکثریت کے ہونے کا یہ مطلب ہے کہ حق بھی نمرود کے ساتھ ہے؟ ابراہیم تنہا بھی اگر ہوں تو امت کی حیثیت رکھتے ہیں، یاد رکھیے گا، یہ کبھی معیار نہیں ہے کہ تعداد کہاں پر زیادہ ہے. امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، پانچویں امام کا یہ جملہ یاد رکھنے کے قابل ہے، جناب ہاشم معروف حسنی لبنان کے اسکالر کہ جنہوں نے اپنی کتاب سیرت ائمہ اہل بیت کے اندر اس روایت کو نقل کیا، اور میں چاہوں گا کہ اس کی بنیاد پر ذرا سا بات کو سمجھا جائے. اور بہت اسٹریٹ فارورڈ، پریسائز ٹو دا پوائنٹ سوال کیا کسی نے، مگر طنز کے طور پر. سوال کیا تھا؟ سوال یہ تھا کہ فرزند رسول یہ بتائیے کہ پیغمبر اکرم کے بعد علی کا ساتھ کتنے لوگوں نے دیا؟ پیغمبر اکرم کی وفات کے بعد جب پیغمبر اکرم اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو علی کا ساتھ دینے والے کتنے لوگ تھے؟ یہ سوال وہ کیوں کر رہا ہے؟ یعنی آپ یوں سمجھ سکتے ہیں، تصور کی نظر سے اگر دیکھیں تو زیر لب مسکرا کر، ایک طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اس نے پانچویں امام سے یہ سوال کیا کہ یہ بتائیے، بس اتنا بتائیے کہ کتنے لوگوں نے پیغمبر اکرم کے بعد علی کا ساتھ دیا. تو پانچویں امام نے جواب دینے کے بجائے ایک سوال کر لیا، اور وہ سوال کیا ہے؟ پانچویں امام فرماتے ہیں کہ گویا تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ زیادہ لوگوں نے ساتھ دیا تو علی کا رتبہ بڑھ جائے گا، اور کم لوگوں نے ساتھ دیا تو علی کا رتبہ گھٹ جائے گا، گویا تم یہ کہنا چاہتے ہو. کہا جی جی فرزند رسول، میں یہی کہنا چاہتا ہوں، میں یہی کہنا چاہتا ہوں. تو تعداد کو جب معیار بنایا تو سوال کا انداز آپ نے دیکھا، پھر سنیے گا سوال کیا ہے ساحل کا، فرزند رسول یہ بتائیے پیغمبر اکرم کی وفات کے بعد کتنے لوگوں نے علی کا ساتھ دیا؟ تو ساتھ دینے والوں کی تعداد تو کم تھی، بنی ہاشم کے لوگ تھے، جناب سلمان فارسی کو لے لیجئے، جناب ابو ذر کو لے لیجئے، جناب مقداد کو لے لیجئے، جناب عمار یاسر کو لے لیجئے، اور اسی طریقے سے جناب عباس ابن عبد المطلب کو، وہ تو بنی ہاشم میں ویسے ہی آ گئے. تو بنی ہاشم اور یہ چند افراد
कि जिन्होंने अली का साथ दिया, तो इतने से तो लोग थे कि जो अली का साथ देने वाले थे, बाकी उन्होंने तो साथ नहीं दिया। बताइए कितने लोगों ने साथ दिया। और पांचवें इमाम कहते हैं तुम गोया ये कहना चाहते हो कि ज्यादा लोगों ने साथ दिया तो अली का रुतबा बढ़ जाएगा और कम लोगों ने अली का साथ दिया तो अली का रुतबा घट जाएगा। का जी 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 फरजंदे रसूल मैं यही कहना चाह रहा हूं। अब इस मौके पर पांचवें इमाम ने मयार बयान किया कि तुमने मयार ही को गलत समझा, तुमने मयार ही को गलत समझा। कहा फिर आप फरमाइए। कहा हम अली की फजीलत को इस पर मौकूफ नहीं समझते कि कितनों ने साथ दिया, हम लोगों की फजीलत को इस पर मौकूफ समझते हैं, ज्यादा ने साथ दिया तो उनका रुतबा बढ़ जाएगा, जिन्होंने साथ नहीं दिया उनका रुतबा घट जाएगा। अली के रुतबे को लोगों के साथ देने न देने से कोई फर्क नहीं पड़ता। और यकीन जानिए कि यही वो चीज़ है कि जिसको अमीरुल मोमिनीन ने खुद भी बयान किया और एक ऐसा जुमला इरशाद फरमाया कि जिसको नहजुल बलागा के शारहीन में जो बरादरान अहले सुन्नत से ताल्लुक रखते हैं उन्होंने भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया और एडमायर किया कि ये कीमती जुमला है, इसकी कोई कीमत हो नहीं सकती, प्राइसलेस जुमला है। कि जब जंग जमल के मौके पर किसी ने आकर मौला कायनात से ये कहा कि अली आप क्या समझते हैं कि आपके ये कहने से कि आप हक पर हैं कि मैं इस बात को कबूल कर लूँगा, के सामने भी तो कुछ अफराद हैं, उनके भी तो कुछ नस्बतें हैं, उनका भी तो कोई मामला है, तो अमीरुल मोमिनीन ने एक बहुत प्यारा जवाब दिया। मौला फरमाते हैं कि मेरे अजीज तुमने हक ही को नहीं समझा तो हकदार को कैसे समझोगे। जब तुमने हक ही को नहीं पहचाना तो तुम हकदार को कैसे पहचानोगे। हकदार को तो तुम सब समझोगे कि जब तुम हक की बाबत मारिफत तो हासिल करो, उस मयार को तो समझो कि जिसको पैगंबर अकरम ने खुद मयार हक करार दिया हो कि अल हक को मा अली वा अली मा अल हक, कि अली हक के साथ है, हक अली के साथ है, उसके बारे में तुम ये कह रहे हो कि मैं इस वजह से उसके बारे में भी कुछ सोचने पर मजबूर हूं। सारे रिश्ते खत्म हो जाते हैं जब अली इब्न अबी तालिब की जात सामने हो। आपने अगर गौर फरमाया बरादरान अजीज कि अगर ये चीज है तो इसका मतलब क्या है, कूफा के अंदर अगर जनाब मुस्लिम बिन अकील तन्हा भी हूं तो हक उन्हीं के साथ है। मैं मंजिल मसायब से कुछ दूर हूं मगर मैं चाहता हूं कि इस बात की तरफ मेरे नौजवान दोस्त तवज्जो करें कि ये कभी रेलेवेंट नहीं है कि कितने अफराद उनके साथ। या मैं खास तौर पर जो अर्ज करना चाह रहा हूं वो ये बात है कि अगर आप कूफा के डायनामिक्स को देखें तो एक तो है प्रोपेगेंडा, मुझे कूफे वालों में से एक तादाद के बेवफा होने पर किसी किस्म का शक नहीं, मगर क्या पूरे का पूरा कूफा बेवफा था? जवाब गलत, ऐसा नहीं है। कूफा की आबादी बहुत बड़ी आबादी, यानी उस जमाने की मैं बात कर रहा हूं, उस जमाने में अगर आप देखें तो कूफा कोई छोटा गांव नहीं था। यह आप सबके इल्म में होगा कि शहर कूफा आबाद हुआ था दूसरी खिलाफत के जमाने में, दूसरी खिलाफत के जमाने में शहर कूफा आबाद हुआ था। मदाइन की आबो हवा जब फौजियों को रास नहीं आई, सूट नहीं की, तो साद बिन अभी वकास को यह टास्क दिया गया कि एक शहर आबाद किया जाए और यूं शहर कूफा की बुनियाद रखी गई। मैं उसकी हिस्ट्री की बात नहीं कर रहा, उससे पहले अगर आप देखें तो जनाब नूह अलैहिस्सलाम के भी आसार मिल जाएंगे और दीगर अंबिया जनाब इदरीस अलैहिस्सलाम के आसार भी मिल जाएंगे, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, वो सब अपनी जगह पर। मगर जिस जमाने में पैगंबर अकरम ने ऐलान रिसालत किया और इस्लाम फैल रहा था तो क्या उस जमाने में शहर कूफा एक बाकायदा सिटी के तौर पर एग्जिस्ट करता था? जवाब मिलेगा जी नहीं, ऐसा नहीं था। उस जमाने में शहर कूफा बाकायदा एक शहर के तौर पर आबाद नहीं था, उसे आबाद किया गया एक फौजी छावनी के तौर पर, कंटोनमेंट एरिया के तौर पर उस जगह को आबाद किया गया और इसकी इब्तदाई आबादी 100,000 नफूस पर मुश्तमिल थी। 100,000, ये उस जमाने के एतबार से अगर आप देखें तो बहुत बड़ी आबादी, आज के जमाने के एतबार से अंदाजा नहीं किया जा सकता, उस जमाने के एतबार से बहुत बड़ी आबादी। बाकायदा एक शहर जिसको आबाद किया गया खास तौर पर एक्सक्लूसिवली फौजियों के लिए, जो सिपाही हैं उनके लिए इसको आबाद किया गया। फिर जाहिर है कैसा ही होता है कि दीगर अफराद भी वहां पर आते हैं और अपने घर बना लेते हैं तो रहने लगते हैं, वो भी वहां के शहरी बन जाते हैं, यूं आप समझे कि सिविलियंस भी वहां पर आकर रहने लगे। तो यूं शहर कूफा दूसरी खिलाफत के जमाने में खास तौर पर फौजियों के लिए आबाद हुआ। अब मैं आपसे पूछता हूँ और अपने नौजवान दोस्तों से खास तौर पर कि मुझे एक बात बताइए,
یہ دوسری خلافت کے زمانے میں جو 100,000 فوجی کوفہ کے اندر اپنی فیملیز کے ساتھ آباد ہو رہے ہیں, تو یہ سارے کے سارے فوجی ہیں نا, یہ سارے کے سارے حکومت کی طرف سے لڑنے جا رہے ہیں نا, تو یہ سارے کے سارے جو خلافت کے تابع ہو کر لڑ رہے ہیں, یہ سب علی کو خلیفہ بلا فصل مانتے ہیں؟ یہ جو کہا جاتا ہے کوفہ کے شیعہ, کوفہ کے شیعہ, کوفہ کے شیعہ, تو مجھے کوئی بتائے تو صحیح کہ دوسری خلافت کے زمانے میں جو 100,000 فوجی وہاں پر آباد کیے جا رہے تھے, یہ سارے کے سارے علی کے شیعہ تھے؟ یہ کیا تھے؟ یہ سارے کے سارے وہ افراد تھے کہ جو عام مسلمان جس طریقے سے ہوتے ہیں اسی طریقے سے یہ بھی تھے. وہ وہاں پر مختلف فتوحات کے لیے جایا کرتے تھے, ان کے لیے ایک شہر آباد کر دیا گیا, وہاں پر ان کو بسا دیا گیا, اور یوں یہ شہر بس گیا. پھر اس کے بعد اس کی آبادی بڑھتی چلی گئی, مگر اس کی اہمیت فوجی علاقہ ہونے کے اعتبار سے مسلم رہی. اب میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ جب مولا کائنات یہاں پر تشریف لائیں اور اس کو کیپٹل بنایا, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس زمانے میں وہ سارے افراد کہیں غائب ہو گئے تھے اور نئے سرے سے سارے کے سارے شیعہ نے علی وہاں پر آباد ہو گئے؟ یہ آبادی وہی آبادی, یہ آبادی وہی آبادی, اس آبادی کے اندر کوئی فرق نہیں آیا. ہاں, انہی کے درمیان کچھ افراد وہ بھی تھے کہ جو صحیح معنوں میں امیر المومنین کے شیعہ تھے. یہاں پر اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ لفظ شیعہ کا مطلب ہے کیا. شیعہ کا مطلب ہے جو جس کے ساتھ ہو وہ اس کا شیعہ کہلاتا, جو جس کے ساتھ وہ اس کا شیعہ کہلاتا. کوفہ والوں کو شیعہ نے علی کیوں کہا گیا تھا؟ میں منع نہیں کر رہا, ان کے اندر کچھ ہوں گے کہ جو واقعی شیعہ ہوں گے, مگر سارے کے سارے کوئی مولا کائنات کو خلیفہ بلا فصل ماننے والے نہیں تھے. ان میں سے ایک بڑی تعداد ان لوگوں کی تھی کہ جس طرح سے وہ دیگر خلفاء کو مان رہے تھے, اسی طریقے سے مولا علی کو بھی مان رہے تھے کہ ٹھیک ہے وہ بھی خلفاء تھے, یہ بھی ایک خلیفہ ہے, تو اگر کوئی اور ہوتا تو ہم ان کا ساتھ دیتے, تو علی ہیں تو ہم ان کا ساتھ دے رہے ہیں. تو یاد رکھیے گا کہ جب ان کو شیعہ کہا گیا تو ان کو شیعہ اس اعتبار سے کہا گیا کہ مختلف جنگوں کے اندر انہوں نے مولا کا ساتھ دیا. جمل میں, صفین میں کوفہ کے لوگوں نے امیر المومنین کا ساتھ دیا, وہ جتنا بھی دیا مگر ان لوگوں نے ساتھ دیا, اس وجہ سے ان کو کہا گیا شیعہ نے علی. تو یاد رکھیے گا کہ ایک ہے پیور ریلیجیس ٹرمنالوجی, دینی ایک اصطلاح, اور ایک ہے پولیٹیکل ایک ٹرمنالوجی, ایک سیاسی اصطلاح, وقتی اصطلاح. یعنی میں خاص طور پر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ جو شام کی فوجیں تھیں وہ تو مولا کائنات کو مان ہی نہیں رہے تھے, وہ تو بغاوت کر رہے تھے. یہی وہ ڈیبیٹ ہے کہ جو آج کل بہت زور و شور کے ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر چل بھی رہی کہ بھائی جناب عمار کے لیے پیغمبر اکرم نے کہا کہ تقتلوا کل فئات الباغیہ, کہ عمار تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا, جس سے ثابت ہوا کہ وہ لوگ باغی تھے. بالکل صحیح بات ہے, بالکل صحیح بات ہے. لیکن اب اگلا مرحلہ کہ یہ سارے کے سارے افراد تو علی کو مان ہی نہیں رہتے, یعنی یہ جب تنزن کہا جاتا ہے کہ کوفہ والے تو سارے کے سارے علی کے شیعہ تھے اور انہوں نے ساتھ نہیں دیا, تو کوئی مجھے انصاف سے بتائے کہ جناب علی چلیے شام والے تو علی کو مان ہی نہیں رہے تھے, وہ تو ہو گئے علی کے منکر, اور یہ سارے کے سارے جو کوفہ کے اندر تھے وہ تو علی کے شیعہ تھے, یعنی علی کو ماننے والے تھے بالفرض خلیفہ بلا فصل. تو یہ محترم برادران اہل سنت کہاں پر تھے؟ یہ ایک سوال تو بنتا ہے نا کہ اگر یہ سارے کے سارے خلیفہ بلا فصل ماننے والے تھے اور وہ سارے کے سارے انکار کرنے والے تھے, تو وہ گروہ کہاں تھا کہ جہاں پر تین خلفاء کے ساتھ چوتھے کو چوتھا خلیفہ ماننے والے تھے, وہ کہاں پر تھے؟ وہ کہاں پر غائب ہو گئے؟ تو یاد رکھیے گا برادران عزیز کہ کوئی ایسی اوور سمپلسٹی کا مظاہرہ نہ کرے. اس شہر کوفہ کے اندر اور بہت سے افراد بھی موجود تھے, زیادہ تر تعداد ان لوگوں کی تھی کہ جو تین خلفاء کو بھی مان رہے تھے اور مولا کائنات کو اسی طریقے سے چوتھا خلیفہ بھی مان رہے تھے. ہاں, انہی کے درمیان آپ کو میثم تمار بھی مل جائیں گے, انہی کے درمیان آپ کو رشید حجری بھی مل جائیں گے, انہی کے درمیان آپ کو حبیب ابن مظاہر بھی مل جائیں گے, انہی میں آپ کو مسلم میں نوسجا بھی مل جائیں گے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ سارے کے سارے جو خلیفہ بلا فصل ماننے والے ہیں, یہ تو شیعہ ہیں, لیکن وہ باقی افراد کس بنیاد پر شیعہ کہلائے؟ وہ شیعہ کہلائے وقتی ساتھ دینے کی وجہ سے. جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ شیعہ کا مطلب کیا ہے, جو جس کے ساتھ ہو, تو جو جتنی دیر کے لیے جس کے ساتھ ہو وہ اتنی دیر کا شیعہ ہے. اگر کوئی ایک دن کے لیے علی کے ساتھ ہو تو وہ ایک دن کا شیعہ ہے, اگر کوئی ایک مہینے کے لیے علی کے ساتھ ہو تو وہ ایک مہینے کا شیعہ ہے,
अगर कोई एक जंग के लिए अली के साथ हो तो वो एक जंग का शिया है, अगर कोई दो जंगों के लिए अली के साथ हो तो वो दो जंगों का शिया है, और अगर कोई तीन जंगों के लिए अली के साथ हो तो वो तीन जंगों का शिया है। हाँ, कोई हमसे अगर पूछता है तो हम गदीर से लेकर आज तक और आज से लेकर कयामत तक अली ही के शिया हैं, किसी और के शिया नहीं है। तो याद रखिएगा, एक तो लुगवी मतलब लफ्ज शिया, जो जिसकी पार्टी में वो उसका शिया है, जितनी देर के लिए उतनी देर का शिया है, साथ छोड़ दिया तो शियत भी खत्म। और फिर उसके बाद जो तंजन ये कहा जाता है कि जनाब आप देखिए कि इन्होंने हुसैन का साथ छोड़ दिया, उन्होंने हुसैन का साथ छोड़ दिया, ये कैसे शिया थे। बिल्कुल सही बात है, मगर एक बात तो मुझे बताइए कि जिसने साथ छोड़ दिया तो साथ छोड़ने के बाद वो शिया रहा? जब उसने साथ छोड़ दिया तो शिया भी तो ना रहा। और फिर हमसे पूछिए कि अगर कोई हुसैन का साथ छोड़ दे तो हम उसको क्या समझते हैं? अगर कोई हुसैन का साथ छोड़ दे तो हम उस पर चार हर्फ भेजते हैं। अगर कोई हुसैन का साथ छोड़ दे, मैदान जंग में छोड़ दे, रज्म में छोड़ दे, बज्म में छोड़ दे, कहीं पर भी अगर कोई हुसैन का साथ छोड़ दे तो हम उस पर चार हर्फ भेजते हैं। अब कोई हमें बताए कि कोई मुस्तफा का साथ छोड़ दे तो आप क्या भेजते हैं? का साथ ना छोड़े वो हमारे सर आंखों पर, जाहिर है कि हमारे सर का ताज है, क्या कहना साथ देने वालों का। लेकिन जाहिर है कि अगर किसी ने साथ नहीं दिया तो फिर उसके बारे में तो तय करना पड़ेगा। तो उसूली बात ये है कि अगर कोई हुसैन का साथ छोड़ दे तो फिर उसकी कोई हैसियत नहीं, कोई अहमियत नहीं है। शहर कूफा, इस शहर कूफा के अंदर मुख्तलिफुल ख्याल अफराद मौजूद थे, खलीफा बिला फसल मानने वाले भी थे, बेशक थे, कम थे लेकिन थे, वो भी थे कि जिन्होंने अली का जंगों में साथ दिया था जिसकी वजह से वो शिया ने अली कहलाते थे, बेशक जिस तरीके से बहुत से आज भी हैं कि खिलाफत बिला फसल के कायल ना हो मगर मौला के कसीदे भी पढ़ते हैं, मौला का नाम जपते हैं, हमें तो खुशी होती है। मौला के मानने वालों की तादाद अगर बढ़ जाए किसी भी रुख से तो हमें बुरा नहीं लगता। अल्लामा सैयद अली नकी साहब का जुमला मुझे बहुत पसंद है, वो फरमाया करते थे कि खुदा की कसम इस शमा के गिर्द परवानों की कसरत हमें कभी नागवार नहीं गुजरती, हमें कभी बुरा नहीं लगता। कोई किसी रूप से हो, हिंदू रहते हुए अगर मौला का नाम ले तो हमें अच्छा लगता है, कोई सिख रहते हुए मौला का जिक्र करे तो हमें तो अच्छा लगता है। कुंवर मोहिंदर सिंह बेदी साहब के अशार कितने पढ़े जाते हैं, हम हों किसी दीन के कायले किरदार तो हैं, हम सना खान शहे हैदर कर्रार तो हैं, तो हमें तो अच्छा लगता है अगर कोई मौला का नाम लेने वाला हो, चाहे ठीक है वो अपने मसलक पर रहे, वो अपने दीन पर रहे, हम दावत देते रहेंगे, लेकिन जाहिर है कि मजबूर करके तो किसी को भी कन्वर्ट नहीं किया जाएगा। तो शहर कूफा के अंदर मैं फिर याद दिला दूं आपकी खिदमत में कि वो अफराद भी थे कि जिन्होंने भरपूर साथ दिया, और उसका सबूत ये है कि अगर आप करबला के शहदा की फहरिस्त को मरतब करें और उसको देखें, जो किताबें लिखी गई अफसारुल अहन फी अंसारुल हुसैन अरबी की किताब है उसमें देख लें, या जनाब अल्लामा नजमुल हसन कररवी साहब की 72 तारे जो उर्दू में लिखी गई उसको देख लें, और इस मौजू पर मारिकतुल आरा मास्टरपीस अल्लामा सैयद अली नकी साहब का शौदा करबला ही के नाम से, तो इंसाफ की बात यह कि अफसारुल ऐन जो अरबी किताब है उससे भी बेहतर किताब, तकदीम उसको हासिल है, मुकदम वो है इसलिए कि वो पहले लिखी गई, लेकिन यह कि यह किताब उर्दू जबान के अंदर बहुत ही कीमती असासा है करबला के शहदा के हालात पर। आप देख लीजिए तो आपको अंदाजा होगा 80% से ज्यादा करबला के शहदा उनका ताल्लुक शहर कूफा से, ये सब कूफा के रहने वाले थे। जितने मशहूर नाम आप सुनते हैं, जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर कूफा से तशरीफ लाए थे, जनाब मुस्लिम इब्न सजा कूफा से तशरीफ लाए थे, जनाब बुरैर हमदानी कूफा से तशरीफ लाए थे, और कितने नाम, ये सब का सब कूफा से तशरीफ लाए थे। इनका ताल्लुक शहर कूफा ही से था कि जो करबला में आकर शहीद हो गया। 18,000 अफराद ने जनाब मुस्लिम के हाथ पर बैत की थी और बेशक की थी। जब जनाब हानी इब्ने उरवा की शहादत हुई, जो जनाब मुस्लिम बिन अकील के होस्ट थे, उनके मेज़बान थे और इंतहाई बूढ़े जनाब मुस्लिम बिन अकील के साथ देने वाले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चाहने वाले, जब उनको शहीद कर दिया गया
تو جناب مسلم بن عقیل کی طرف سے نعرہ بلند کیا گیا یا منصورہ امت, اور یہ وہ موقع تھا کہ جب ہیپ ہیزرڈ وے میں پلاننگ کے تحت نہیں نکلے تھے, 4,000 افراد اس وقت جمع ہوئے, باقی افراد کا ناکہ بندی ہو چکی تھی. کوفہ کوئی چھوٹا شہر نہیں, ایک علاقے سے ایک محلے سے دوسرے محلے میں آنا ممکن نہیں رہا, اور جب ممکن نہیں رہا تو یہ وہ افراد تھے کہ جو پہنچ نہیں پائے, ان کے اوپر کوئی الزام نہیں, یہ چاہتے تھے پہنچنا مگر ایکسیس ہی نہیں تھا ان کے پاس, نہیں پہنچ پائے, ان پر الزام نہیں آ سکتا. پھر اس کے بعد اگر انہی میں سے وہ افراد ہیں جو کہ ہیں کہ جو بعد میں ابن زیاد کی فوج میں یزیدی فوج میں شامل ہو کر کربلا گئے تو یقیناً ان پر الزام ہے. یہ جتنے کے جتنے کربلا کے اندر امام حسین سے لڑنے آئے تھے ان میں بہت بڑی فورس ہے کہ جو کوفہ ہی سے پرووائڈ کی گئی یزید کی طرف سے, شام کی طرف سے, لیکن یہ افرادی قوت کوفہ سے فراہم کی گئی, ان پر یقیناً الزام ہے, ان کو چارج شیٹ کیا جائے گا. جو افراد سستی کی وجہ سے نہ ادھر گئے نہ ادھر گئے, یہ وہ افراد ہیں کہ جو بعد میں ایک بڑی تعداد ان میں کی توابین کہلائی, جو توابین کی جو تحریک ہے ریپینٹنس کرنے والے کہ جنہوں نے کہا کہ ہم نے تو بہت بڑی غلطی کر دی, یہ وہ تھے کہ جو کربلا میں زیادہ تر ان میں سے کہ امام حسین کے مقابلے پر نہیں گئے لیکن یہ کہ بہرحال انہوں نے کمزوری کا مظاہرہ کیا, سستی کا مظاہرہ کیا, یہ توابین کی تحریک ہے. ایک تعداد ہے ان لوگوں کی کہ جو قید خانے میں تھے جس کی وجہ سے وہ نہیں پہنچ سکے, جناب مختار انہی میں شامل, جناب میثم تمار بھی پہلے مرحلے میں قید خانے میں تھے, پھر واقعہ کربلا سے کچھ پہلے ان کو نکال کر شہید کر دیا گیا, یعنی کربلا کے واقعے سے جسٹ پہلے کچھ پہلے عبید اللہ ابن زیاد نے انہیں قتل کر دیا. لیکن یہ بھی اگر قید خانے میں ہو تو ظاہر ہے کہ ان پر کیا الزام دیا جا سکتا ہے, ان کو برا نہیں کہا جا سکتا. پھر میں آپ کی خدمت میں ایک اور رخ سے بھی گفتگو کرنا چاہوں گا, اور وہ یہ کہ کچھ افراد, یہ میرے نوجوان دوست خاص طور پر سنیں, کہ کچھ افراد وہ ہیں کہ جو جناب مسلم بن عقیل کے ساتھ تھے, ان 4,000 افراد میں بھی شامل تھے مگر پھر آخر میں وہ نظر نہیں آتے, وہ کہاں چلے گئے؟ وہ غدار بھی نہیں ہیں, وفادار ہیں. جناب مسلم بن اوسجا ان میں شامل ہیں, یعنی جناب مسلم بن اوسجا ناکہ بندی کی وجہ سے نہیں پہنچ پائے, نہیں ایسا نہیں ہے, پہنچ پائے, بالکل پہنچ پائے. کیا وہ قید خانے میں تھے؟ جواب جی نہیں, قید خانے میں بھی نہیں تھے. آخر میں جناب مسلم بن عقیل تنہا رہ گئے, چھ مانا دادا جناب مسلم بن اوسجا کہاں چلے گئے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال یا نشان, اور یقین جانیے کہ اس مسٹری کو سالو کیا علامہ سید علی نقی صاحب نے, انہوں نے اس پر تبصرہ کیا اور ان کا تبصرہ بہت زیادہ جاندار ہے, بہت وزن رکھتا, کہ قرین قیاس یہ ہے کہ یہ وہ افراد تھے کہ جب اختتام پر جناب مسلم بن عقیل نے دیکھا کہ سب چلے گئے اور بس یہ چند مخلصین ہیں کہ جو یہاں پر موجود ہیں, تو جناب مسلم بن عقیل نے حتمن ان سے یہ کہا ہوگا کہ یہ تو طے ہو گیا کہ اب یہ لوگ مجھے گرفتار کر لیں, اور یہ بھی طے ہے کہ مجھے قتل کر دیں, اور یہ بھی طے ہے کہ تم میری حفاظت نہیں کر پاؤ گے. اب تمہارے پاس دو میں سے ایک آپشن ہے, ایک یہ ہے کہ یہاں پر شہید ہو جاؤ, اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ کربلا جا کر حسین کے ساتھ شہید ہو جاؤ. میں ہوں تمہید کربلا اور کربلا ہے اصل کتاب, یہ تو دیباچہ ہے مگر جہاں حسین جائیں گے بالآخر کربلا کا وہ اصل کتاب ہے, تو تم دیباچے کے ساتھ نہ رہو, اصل کتاب کے ساتھ ملحق ہو جاؤ. اور بات دل ناخواستہ لیکن انہوں نے اس حکم کو قبول کیا, اور اس کا سب سے بڑا سپورٹیو قرینہ یہ کہ جب یہ افراد پہنچے ہیں کربلا میں تو امام حسین نے ان سے کوئی شکوہ نہیں کیا, ورنہ امام حسین علیہ السلام کو کہنا چاہیے کہ تم نے جناب مسلم بن عقیل کا ساتھ کیوں نہیں دیا, امام نے کوئی شکوہ نہیں کیا بلکہ امام نے سینے سے لگایا. یہ بہت بڑی ایک سپورٹیو دلیل ہے کہ یہ وہ افراد تھے کہ جو آخر تک ساتھ تھے مگر جناب مسلم بن عقیل نے انہیں حکم دیا, اور ہمارا سلام ہو جناب مسلم بن عقیل پر کہ جس طریقے سے انہوں نے شہر کوفہ کے اندر آل محمد کا تعارف کروایا, بہادری کے عنوان سے, خطابت کے عنوان سے, شجاعت کے عنوان سے, جرت کے عنوان سے, یہ جناب مسلم بن عقیل کا غیر معمولی کارنامہ ہے. یعنی میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ ذرا غور فرمائیے کہ تنہا ہیں جناب مسلم بن عقیل, تنہا ایک اکیلا انسان. یہ بہت بڑی آزمائش ہے اور بہت بڑی مشکل,
یعنی یہ اتنی بڑی مشکل ہے کہ کربلا اور کوفہ کو کمپیئر کر کے علماء نے یہ کہا اور بالکل صحیح کہا کہ کربلا کے شہدا جب میدان میں مجاہد جہاد کرتے تھے تو اکیلے نہیں تھے، جناب عباس علمدار اپنے علم کے سائے میں ان کو رخصت کرتے تھے، امام حسین دعائیں دیتے ہوئے رخصت کرتے تھے، اگر وہ میدان کے اندر بہادری کا مظاہرہ کرتے تھے تو مرحبا کی صدائیں بلند ہوتی، یہاں تک کہ جب امام حسین اکیلے رہ گئے اور حضرت ابو الفضل عباس کا لاشا نظر آیا لڑ رہے تھے، تو اس موقع پر جناب عباس کو مخاطب کر کے کہا، اے عباس جب میں تم لوگوں کو دیکھتا تھا تو مرحبا کہتا تھا، اب بھائی کو مرحبا نہیں کہو گے؟ آپ نے تنہائی کا جو احساس ہے اس کا اندازہ کیا؟ اے عباس جب تم میدان میں دادے شجاعت دیتے تھے میں تمہیں مرحبا کہتا تھا، اب بھائی کو مرحبا نہیں کہو گے؟ اور اس وقت جناب زینب نے خیمے کے پاس سے کہا، مرحبا یا ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول اگر کوئی مرحبا کہنے والا نہیں ہے تو کیا ہوا، ماں جائی تو موجود ہے، میں کہوں گی مرحبا، مگر ہائے افسوس کہ جناب مسلم بن عقیل تنہا پردیسی مسافر، کوفہ شہر ہے اور اس کی گلیاں ہیں اور تنہا جناب مسلم ہے، یہاں تک کہ آپ جانتے ہیں کہ تو آئے ایک مومنہ کہ جس کے گھر کے ساتھ دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے، اس مومنہ نے محسوس کیا کہ شاید پانی کی ضرورت ہو، پانی لا کر دیا، اور پھر بھی جب جناب مسلم نہ اٹھے تو وہ مومنہ کہتی ہے کہ اے شخص شہر کے حالات بہت خراب ہیں، پرآشوب ہیں، مناسب نہیں ہے کہ تو میرے گھر کے پاس، ایک اجنبی شخص میرے گھر کے پاس اس طرح سے بیٹھے، میں پسند نہیں کرتی، جا اپنے گھر کو لوٹ جا، اپنے گھر چلا جا۔ اور جناب مسلم بن عقیل نے حسرت کے ساتھ کہا، چلا تو جاؤں مگر اے مومنہ یہ بتا کہ جس کا گھر نہ ہو وہ کہاں جائے؟ اور جناب توہا نے سوال کیا، آپ ہیں کون؟ کہا میں حسین کا سفیر ہوں، حسین کا قاصد، میرا نام مسلم بن عقیل ہے۔ اور یہ مومنہ تھی، ظاہر اس نے ہاتھ جوڑ لیے، اے مولا میرا گھر حاضر ہے، آپ میرے مہمان بنیے، میں آپ کی خدمت کرنا چاہتی ہوں۔ اور جناب مسلم بن عقیل نے رات عبادت میں گزار دی، ظاہر ہے کہ خبر دی گئی اور فوج نے محاصرہ کر لیا، اور جب فوج نے محاصرہ کیا ہے تو جناب مسلم بن عقیل اگلی صبح تلوار لے کر باہر جانے لگے، اور جب لڑنے کے لیے باہر جانا چاہتے تھے تو توآ نے ایک جملہ کہا کہ فرزند رسول اگر آپ گھر میں رہ کر مقابلہ کریں گے تو بہتر دفاع کر پائیں گے، تین طرف سے دیواریں ہوں گی، سامنے سے آپ مقابلہ کر سکیں گے، باہر جائیں گے تو ظاہر ہے کہ آپ پر حملہ زیادہ شدید ہوگا۔ تو جناب مسلم بن عقیل نے ایک جملہ کہا، وہ فرمانے لگے، اے مومنہ بات تو تیری بالکل ٹھیک ہے، لیکن اگر میں گھر میں رہ کر مقابلہ کروں گا تو یہ فوج حیا فوج بے حیا تیرے گھر میں داخل ہوگی، تیرا پردہ متاثر ہو سکتا ہے، میری غیرت گوارا نہیں کرتی۔ میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ ایک مومنہ کا پردہ میری وجہ سے متاثر ہو۔ میں آپ سب کی طرف سے ہاتھ جوڑ کر کہوں گا، اے عقیل کے غیرت دار مسلم، ایک عام مومنہ کے پردے کا آپ کو کتنا احساس ہے؟ آئیے ذرا شام غریبہ میں آ کر دیکھیے، یہ وارثان چادر تطہیر ہیں، یہ زینب ام کلثوم ہیں کہ جن کے سروں سے چادریں کھینچی جا رہی۔ جناب مسلم بن عقیل میدان میں گئے اور جم کر مقابلہ کیا، زخمی ہوتے گئے لیکن مقابلہ کرتے گئے، یہاں تک کہ محمد ابن اشعث بار بار پیغام بھجواتا ہے ابن زیاد کو، اور فوج بھیجی جائے، اور فوج بھیجی جائے، اور فوج بھیجی جائے، یہاں تک کہ ابن زیاد نے کہا کہ ایک آدمی کو گرفتار کرنے کے لیے کیا پورے کوفہ کی فوج چاہیے؟ اور ابن اشعث نے کہا، یہ کسی بنی بکال کو گرفتار نہیں کرنا، تبری کی سراحت ہے، یہ کسی بنی بکال کو گرفتار نہیں کرنا، یہ ہاشمی شہزادہ ہے، اگر پوری فوج مل کر بھی مسلم بن عقیل کو گرفتار کر لے تو غنیمت جانا۔ اور پھر جنگی تکنیک کے ساتھ ایک گڑھا کھودا گیا اور جناب مسلم بن عقیل کو گھیر کر وہاں پر لایا گیا، جس کے بعد جناب مسلم بن عقیل اس گڑھے میں گرے اور جناب مسلم بن عقیل کو گرفتار کیا گیا، سر سے پاؤں تک زخمی ہیں، ہاتھوں کو باندھ دیا گیا، اور اب جب دربار ابن زیاد کے اندر لایا گیا، کیا جرأت ہے، کیا شہامت ہے، کسی نے کہا کہ امیر کو سلام کرو تو جناب مسلم بن عقیل سینہ تان کر کہتے ہیں، مالی امیر ان سے ول حسین، میرا امیر حسین کے سوا کوئی اور نہیں، میں حسین کے سوا کسی کو امیر نہیں مانتا۔
اور ابن زیاد نے کہا امیر کہو نہ کہو سلام کرو نہ کرو ہم تمہیں قتل کر دیں گے. لمبی گفتگو اس کے بعد پھر بکر ابن حمران کہ جس کے باپ کو جناب مسلم بن عقیل نے مقابلے کے دوران قتل کیا تھا اس کے حوالے کیا گیا اور کہا کہ لے جاؤ چھت پر اور لے جا کر وہاں پر ان کا سر قلم کر دیا جائے. جناب مسلم بن عقیل کو آہستہ آہستہ چھت پر لے جایا گیا. جناب مسلم بن عقیل تعریف و تمجید و تحلیل پروردگار میں مصروف تھے. چھت پر پہنچے جناب مسلم بن عقیل کو لٹایا گیا جس طرح سے مجرموں کو سزا دینے کے لیے لٹایا جاتا ہے, اور جب اس نے تلوار اٹھائی تو تلوار ہاتھ سے گر گئی, کانپنے لگا, تھر تھراتے ہوئے پیروں کے ساتھ وہ پہنچا ہے ابن زیاد کے پاس. ابن زیاد نے پوچھا کیا ہوا, مسلم کو قتل کیا؟ کہا کہ نہیں میں قتل نہیں کر پایا. کہا کیوں؟ کہا جب میں نے تلوار اٹھائی مجھے اللہ کے رسول نظر آئے, میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے بچے نے کیا خطا کی ہے کہ تم اسے قتل کر رہے ہو. ابن زیاد نے کہا جا تیرا وہم ہے, جا کر مسلم بن عقیل کو قتل کر دے. جناب مسلم بن عقیل اس دوران آہستہ آہستہ دیوار کے قریب آ چکے تھے اور نیچے لوگوں کا مجمع تھا جو تماشا دیکھنے کے لیے کھڑے تھے. عید کی تیاری ہو رہی تھی, اپنے بچوں کو کاندھے پر سوار کیا ہوا تھا اور دیکھ رہے تھے کہ ابھی کچھ دیر کے بعد مسلم کا سر کٹ کے گرنے والا ہے. جناب مسلم بن عقیل نے مختصر سا ایک خطاب کیا اور کہنے لگے اے کوفے والوں تم نے بے وفائی کی, اس کا شکوہ اپنے مقام پر, مگر ایک گزارش ہے کہ کچھ دنوں کے بعد میرے دو بچے یہاں پر آنے والے ہیں, ان بچوں کو یہ کہہ کر زخم نہ پہنچانا کہ تمہارا باپ کا سر یہاں پر کاٹ کر پھینکا گیا تھا. یہ باتیں ہو رہی تھی اتنی دیر میں بکر ابن حمران کی تلوار چلی اور تلوار کا جب احساس کیا ہے تو مسلم نے ایک جملہ کہا السلام علیک یا ابا عبد اللہ, السلام علیک یا ابن رسول اللہ. یہاں سے مسلم نے سلام کیا اور راہ میں کہیں حسین ابن علی کرسی پر تشریف فرما تھے, اپنی جگہ سے بلند ہوئے اور کہا وعلیک السلام یا اخی. جناب زینب نے پوچھا اے بھیا یہاں سے کس کو سلام کر رہے ہو؟ کہا کہ ابھی ابھی تلوار کے نیچے سے مسلم بن عقیل نے سلام کہا ہے, سلام کا جواب دینا حسین کا شعر. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین وسيعلم الذين ظلموا ایام انقلب ينقلبون ماتم حسین. انجمن آبادی اکادمی کے ممبران سے گزارش ہے کہ اندر تشریف لے آئیں. دیتی تھی صدا یہ ہو خدا ہے کفن
السلام عليك يا ابا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن امير المؤمنين السلام عليك يا ابن فاطمه الزهراء سيده نساء العالمين السلام عليكم على الحسن والحسين سيدي الشباب اهل الجنه وعلى تسعه المعصومين السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس السلام عليك أيها المدفون بأرض طوس السلطان العرب والعجم علي بن موسى رضا الراضي بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 السلام عليك يا خليفة الرحمن
السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وجعلنا من أنصارك وأعوانك. اللهم صل على محمد وآل محمد.